बड़े बुरे तरीके से अल्ताफ हुसैन को तोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन सलाम है उस शख्स को कि उसने अपने आप को जोड़ के दोबारा खड़ा किया है। एक कोई पत्थर उठाए तो उसमें से भी एक कीड़ा निकल के अल्ताफ हुसैन करना शुरू हो जाता है कि अल्ताफ हुसैन ने ये कर दिया वो कर दिया। वो हूँ पाकिस्तान, मेरे जो है ना रेड लाइन है, ठीक है। पाकिस्तान को या फाजिल पाकिस्तान को कोई बुरा भला कहेगा तो मेरा मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, बड़े ही क्या कहते हैं कि अदब और एहतराम के साथ कोशिश करूंगा कि मैसेज कन्वे हो जाए। सबसे पहली सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़, पाकिस्तान के हालात आप लोगों को पता है क्या चल रहे हैं। अल्ताफ हुसैन साहब बार बार इस चीज़ के ऊपर जो है वो लोगों को जमा करने की कोशिश कर रहे हैं। देखो कि जुल्म ज़्यादती की तरफ नहीं बढ़ना, बल्कि आपस में इत्तेहाद कायम रखो। उसी चीज़ को मैं एक एज अ यूट्यूबर, एज अ न्यूट्रल गाय, बिकॉज एवरीबडी नोज दैट आई डोंट बिलोंग्स टू MKM और अल्ताफ हुसैन साहब, बट you guys always love to watch something about him, you want to hear something about him, तो that's why मैं कोशिश करता हूँ कि उनके बारे में कुछ बात करूँ और उनका पैगाम मैं आप लोगों तक पहुँचाऊँ। क्योंकि देखिए, जो बात अच्छी कोई करेगा तो मेरे लिए जाहिर है कि वो सर का ताज है, उसको उसकी बात को ज़रूर आगे पहुँचाना, आगे फॉरवर्ड करना काम है। और ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और मैं कुछ सोच रहा हूँ, अल्लाह करे सोच जो है मुझे याद रहे, क्योंकि मैं भूल जाता हूँ कि मैं कुछ करना चाह रहा हूँ। असल में अगर वो हो गया ना तो समझ ले कि बहुत एक अच्छा काम हो जाएगा। लेकिन ये कि ज़ाहिर है कि फ़र्द वाहिद का काम नहीं है। दोस्तों देखें, ये कराची शहर है, हैदराबाद है, बल्कि पूरा पाकिस्तान है। आप लोगों ने नोटिस किया है कि किस कदर जो है वो नफसा नफसी चल रही है, और इन दिनों तो बहुत ज़्यादा हो गई है। अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी बातें हो रही हैं, आपका जो अल्लाह भला करेगा हुकूमत के ख़िलाफ़ भी बातें हो रही हैं। अल्ताफ हुसैन साहब को तो लाजमी एक कोई पत्थर उठाएं तो उसमें से भी एक कीड़ा निकल के अल्ताफ हुसैन करना शुरू हो जाता है कि अल्ताफ हुसैन ने ये कर दिया वो कर दिया। मामला क्या है, देखें, जब आप हक पर होते हैं तो आपके ख़िलाफ़ जो है बहुत लोग जो हैं मुखालफत में खड़े हो जाते हैं। मैं किसी हस्ती का जो है वो अहवाल यहाँ पर मतलब ज़माने कदीम से नहीं बताऊँगा कि फिर लोगों को एतराज़ होगा कि आप क्या करते हैं, कहाँ से कहाँ जोड़ दिए। तो इसलिए कि किसी के दिल आज़ारी ना हो, किसी के अक़ीदे के ऊपर जो है वो क्या कहते हैं हर्फ ना आए या उसको तकलीफ़ ना पहुँचे, ईज़ा ना पहुँचे। तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो करंट सिचुएशन है उसी के हवाले से बात करूँ। पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की तारीख है उसमें से उठा के देखूँ तो अल्ताफ हुसैन जैसा लीडर नहीं है, इस बात की सबको खबर है। जो ये चीज़ें चल रही हैं और हुकूमत हमारी जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ कि हुकूमत सिंध जो है वो अजीब अजीब किस्म के धरने कर रहे हैं, साथ ही साथ उनके साथ जो और उनके जैसे हैं वो लोग भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके बड़ी अजीब किस्म की बातें कर रहे हैं। कैनाल का मसला है और सिंध कैनाल बनाई जा रही है, तो उसको इस तरीके से जैसे इंडिया को कंडेम करना चाहिए था, पाकिस्तानी एक दूसरे को कंडेम कर रहे हैं, ठीक है। और वही बात जैसे निसार खोड़ो साहब ने कहा था कि पानी से बिजली बना लेंगे तो पानी का जायका ख़त्म हो जाएगा, लोग मर जाएंगे, पानी पी नहीं सकेंगे या पानी ज़ाहिर हो जाएगा। इस किस्म की बातें जो वो अभी भी कर रहे हैं कुछ लोग। देखें, हुकूमत वक्त और इस्टेब्लिशमेंट अगर कुछ काम कर रही है ना मुल्क की फलाह के लिए, उसमें लोगों को क्या नुकसान है, खासतौर पे पीपलों को। इनकी फंडिंग मारी जाएगी जो सैलाब की इज्जत में या उसकी मद में जो ली जाती है। और आसिम मुनीर साहब और हमारी जितनी भी मतलब पाक फौज जो है हमारी FWO कोशिश कर रही है कि लोगों का नुकसान ना हो इस मरतबा सैलाब की वजह से, क्योंकि इंडिया ने पानी छोड़ना है लाजमी, और वो नहीं होगा तो ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, मानसून होगी, बारिश होगी, पीछे से सैलाब आएगा, तो कैनाल्स बनी हो ताकि कैनाल्स के थ्रू पानी जो है वो पहुंचे और जो नदियों में नालों में जाएगा और फिर समंदर में जाएगा तो वो वहां पर हो, आबादियों को नुकसान ना हो, फसलों को नुकसान ना हो। इस चीज़ को गलत पोर्ट्रे करके जो वो ये किया जा रहा है कि नहीं, ये तो पंजाब हमारा पानी रोक रहा है, पंजाब पंजाब पंजाब। पंजाबियों के साथ ही आपने इलाक करके हुकूमत बनाई हुई है, और लेकिन जब 900 चूहे खा लिए तो हज को जाने की ना कर रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर है। देखें, अवामी लीडरों की बात की जाए, पाकिस्तान के अंदर नारे तो बहुत लगते हैं,
لیکن مسلم لیگ نون کی اگر بات کی جائے تو وہ عوامی لیڈر ہونے کا کہیں سے انہوں نے ثبوت نہیں دیا. ٹھیک ہے, کہ ان کی کوئی کارکردگی ہوتی, کوئی پروگریس ہوتی, کہ یار وزیر اعظم کہتے ہیں بھائی سندھ میں کیا ہو رہا ہے, بھائی کوئی کام نہیں ہو رہا ہے, یہ کیا ہے, اس کو کریں, یہ ایسی کوئی تشویش ظاہر کی جاتی, کدو پنجاب. ٹھیک ہے, بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, صرف تقاریر ہوتی ہیں, اور افواج پاکستان کو جو ہے وہاں پر بزی کر کے رکھ دیا کہ وہ ان کے ساتھ لڑے, بی ایل اے کے ساتھ. بی ایل اے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے بھارت کی پروکسی ہے, اور مارنگ بلوچ وغیرہ سارے کے سارے وہ کام کر رہے ہیں. اب جو اوریجنل بلوچ ہیں جو وہاں جو ہے وہ تکلیف رکھتے ہیں, ان کو پتہ ہے ہمارے مسائل کیسے حل ہوں گے, ان کو لے کر آیا جائے اور ان سے کہا جائے بھائی آپ کو جو سپورٹ چاہیے حکومت دے گی. اسی طریقے سے سندھ میں ہو کہ سندھ علیحدگی پسند تنظیمیں جو کام کر رہی ہیں ان سے بات کی جائے, کیونکہ ظاہر ہے کہ دیکھیں فساد کی جڑ کیا ہے بیسکلی. سوری ٹو سے آپ لوگوں کو برائی لگتی ہے میری بات, کیونکہ میں جو ہے پرسنل ہو جاتا ہوں. پرسنل نہیں ہوں میں, وہ ہوں پاکستان میرے جو ہے نا ریڈ لائن ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کو یا افواج پاکستان کو کوئی برا بھلا کہے گا تو میرا میں نہیں پسند کرتا ہے ان باتوں کو, اور میں کاؤنٹر ضرور کروں گا. تو یہ چیزیں ہیں. کے پی کے اندر حالات کیا ہیں, کشمیر میں اب انہوں نے ماشاءاللہ سے قدم مبارک رکھے, وہاں بھی فساد شروع ہو گئے. تو افواج پاکستان ظاہر ہے کہ وہ دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے عوام جو ہے وہ اس کو ورغلایا جا رہا ہے, اور فساد کی طرف جانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ سول وار چھڑے. ٹھیک ہے, تاکہ اگر مارشل لاء لگتا ہے تو عوام جو ہے سڑکوں پر آ جائے اور افواج پاکستان کے خلاف کھڑی ہو جائے. ٹھیک, یہ چیز کریٹ کی جا رہی ہے. اب ان چیزوں سے بچنا ہے تو ہمیں ایک ایسی شخصیت کی ضرورت ہے کہ جس کی سمجھ بوجھ ہو, عوام جس کی بات سمجھتی ہو. کیونکہ آج بھی اگر یہ ابھی جتنی الطاف حسین صاحب کی پذیرائی ہو رہی ہے پاکستان بھر میں, تو وہ اس نہج کی نہیں ہے جیسے سندھ میں ہو جانی چاہیے تھی, پنجاب میں ہو جانی چاہیے تھی, کشمیر میں کے پی کے بلوچستان میں ہو جانی چاہیے تھی. وہ جس لیول اس کو مطلب بڑے برے طریقے سے الطاف حسین کو توڑنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن سلام ہے اس شخص کو کہ اس نے اپنے آپ کو جوڑ کے دوبارہ کھڑا کیا ہے, اور وہ کام کر رہے ہیں, اور ان کو پتہ ہے کیا معاملات ہیں, کیسے حل ہوں گے. وہ ملک ہی نہیں, بیرون ملک جو ہے مطلب انٹرنیشنل لیول پہ جو پاکستان کے جو معاملات ہیں اس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے وہ بھی جانتے ہیں. جیسے ہم لوگ ان کو سنتے ہیں ظاہر ہے, تو دیکھتے ہیں, اخذ کرتے ہیں ان سے کافی ساری چیزیں, اور ان سے ماخوذ پھر یہاں پر آپ کو ان کے کچھ باتیں بھی بتاتے ہیں. ٹھیک ہے, چھان مان کے. تو ہم ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی ذکر کر سکتے ہیں, اور ہمارے عاصم منیر صاحب کو, کیونکہ ظاہر ہے ان کو ایک یار دیکھیں انسان ہے, فوجی ہے تو کیا ہوا, مشین ہے کوئی, مشینیں بھی خراب ہو جاتی ہیں. تو یہ کہ حکومت عوام کو ریلیکس کرنے کے لیے, کول ڈاؤن کرنے کے لیے, عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک لالچی بندہ, مطلب ایسا بندہ جس کو لالچ نہ ہو, ایک ایسے بندے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, جس کو نہیں کہ یار میں آؤں گا تو میرے جو ہے وہ گاڑیاں ہوں, اتنا بڑا محل ہو, دو لڑکیاں ادھر, دو لڑکیاں ادھر, دو پنکھا جل رہی ہوں, ایک شربت پلا رہی ہو اور ایک انگور کھلا رہی ہو, وہ لالچ الطاف حسین کے اندر نہیں ہے. ٹھیک ہے, جیسے یہاں پر معاملات ہیں. صحیح ہے, اللہ ان کو زندگی دے, اور ان کے جو ویژن ہے, ان کی جو باتیں ہیں, ان کا جو ایک ریسرچ ہے, اس کا فائدہ اٹھا کے اس خطے کو یعنی پاکستان کو جو ہے ہم آگے تک لے کے جا سکتے ہیں. اس میں ظاہر ہے انڈیویجول بھی, عام آدمی بھی کھڑا ہوگا ساتھ میں اور ساتھ دے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ الطاف حسین کو بدنام ایک تو یہ ان لوگوں نے کیا ہے جو آج بیٹھے میں الگ منہ تھوتا کے, دوسرا یہ کہ وہ لوگ جن کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں کہ یار وہ کسی کی بہن سے سیٹنگ ہوئی تھی تو اس کے گھر والوں کو برم میں لانے کے لیے جو متحدہ جوائن کر لی, کسی کے جو ہے وہ بدماشی کوئی کرنی تھی, کوئی لڑکے جو ہیں وہ 5 لڑکے میرے بھائی کو پیٹ کے جاتے تو ان کو بدلہ لینے کے لیے متحدہ جوائن کر لیا. ایسے چپڑ گنجوں نے متحدہ جوائن کی اور اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا. انہوں نے سوچا بھائی بادشاہت ہے. ایک پڑھے لکھوں کی جماعت کا جو کیا حال کیا ہے لوگوں نے. اب کی جب یہ ہوگا انشاءاللہ, کیونکہ سننے میں آ رہا ہے کہ بہت اچھی خبر آنے والی بہت جلدی, اور یہ بلبل لے کر آئی ہے کہ بہت اچھی خبر آنے والی ہے انشاءاللہ, بہت سکون ملنے والا ہے, بہت ڈیولپمنٹ اچھی ہونے والی ہے پاکستان میں, الطاف حسین صاحب کے حوالے سے بھی اور پاکستان کے حوالے سے بھی. اللہ سلامت رکھے عاصم منیر صاحب کو اور احمد شریف چودھری صاحب کو, کہ یہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے, یہ ہمارے افواج پاکستان ہے, یہ بڑی دور دور تک دیکھ رہے ہیں اور سب کو سن رہے ہیں کہ کون کون کیا کیا کر رہا ہے. سب کا حساب کتاب بھی ہوگا, سارے معاملات انشاءاللہ سیٹ ہو جائیں گے.
بہت ساری باتیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں کروں گا. آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو لائک کر کے شیئر ضرور کیجیے گا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد, پاکستان پائے زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. جی مہاجر اور جی آپ سب.